قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وقوله المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. صلاة ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. فرمایا جو بھی متقین ہیں, اور اگر میرے گزشتہ عشرے کی مجالس آپ کو یاد ہیں پھر آپ کے ذہن میں یہ بھی ہوگا کہ متقی کسے کہتے ہیں, کیونکہ میری ہر آنے والی مجلس میری کسی نہ کسی گزری ہوئی مجلس کی شرح ہوتی ہے. یقیناً جو صاحبان تقویٰ ہیں وہ باغوں اور نہروں پر مشتمل جنتوں میں ہوں گے. اور بات یہ ہے ان المتقین فی جنت, نقوی صاحب نہیں فرمایا فی جنات, جنت ایک جنت اور جنات بہت سی جنتیں. مجھے نہیں خبر کہ کس کے سر سے گزر گیا ہے جملہ اور کس کی لوہے دل پہ اترا ہے. اللہ سے پوچھئے گا کہ پالنے والے ایک ایک متقی کے لیے بہت ساری جنتیں کیوں. متقی جنتیں بہت. آواز قدرت غزلفر ہزیان نبک, میں نے ضرورت سے زیادہ جنتیں اس لیے نام کر دیں, چاہے تو پاس رکھ لے چاہے تو بغداد کی گلیوں میں بیچنا شروع کر. اپنے نام لگا لے اور باقی نیلام کرنا شروع کر دے, یہ تو صاحب تقویٰ کی مرضی ہے. فی جنات و نہر, بہت سی بہشتیں, گھبراہٹ تو نہیں ہے نا بابا, اور نہروں پر باغوں پر مشتمل جنتوں میں ہوں گے. فقط ہوں گے نہیں. اب یہاں سے میں نے زمین کو چھوڑ کر سماعی زینے کا سفر شروع کرنا ہے. لکھیے گا لوہے دل پر, پڑھنے قرآن لگا ہوں, شک ہے تو ممبر پہ طلب کر لو. دلیل مانگنا آپ کا حق ہے, تسلی نہ ہو دیکھ لو, مقرر پوچھ لو, چھ کرر پوچھ لو, چند کرر پوچھو, ہزار بار پوچھو, پوچھنا حق ہے تمہارا. شک کی نجاست لے کے جانا تمہارا حق نہیں ہے. Allah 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 Allah
میزان مصحف میں تولی ہوئی بات، ترازو قرآن میں تولی ہوئی بات، ان المتقین فی جنات و نہر، باغوں اور نہروں پر مشتمل جنتیں صاحبان تقویٰ کے لیے، اور فقط جنت میں نہیں ہوں گے، حلالیوں کی طرح لکھنا اور حلال زادوں کی طرح سے فیصلہ کرنا، فرمایا فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، ایک صاحب اقتدار بادشاہ کی سچی محفل بھی انہیں نصیب ہوگی۔ میں جو سمجھ گئے تو سمجھ گئے، جی میں پھر عرض کرتا ہوں، جو نہیں سمجھے ان کو بھی ساتھ لے کے ہی چلنا ہے۔ فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، ایک صاحب اقتدار شہنشاہ کی صدق والی مجلس، سچ والی محفل، متقین کو نصیب ہوگی۔ کیا مطلب؟ کون ہے وہ صاحب اقتدار شہنشاہ جس کی محفل میں بیٹھنے کی نوید دے رہا ہے خدا؟ اگر کوئی کم ظرف یہ سوچ رہا ہے کہ اللہ نے اپنی بات کی ہوگی، خدا کسی محفل میں نہیں آ سکتا۔ نبی صاحب لفظ فی مقعد صدق، مصدر قعود ہے، قعدہ یقعد اس کی گردان ہے، اسم ظرف مکان ہے علم نحو کی روشنی میں، بیٹھنے کی جگہ۔ کسی صاحب اقتدار شہنشاہ کی سچ والی مجلس، فی مقعد صدق، صدق کی مجلس، سچ والی مجلس، کس کی؟ ملیک مقتدر، ملک نہیں، ملیک۔ مکیش شاہ جی میں یہ بتاتا چلوں آپ کے سامنے، ان کو لفظ ملک کا ترجمہ بھی ہم بادشاہ کرتے ہیں، ملیک کا بھی بادشاہ کر رہے ہیں، یہ ہماری زبان کی کمزوری ہے، ورنہ ملک اور ملیک میں بڑا فرق ہے۔ ملک وہ بادشاہ ہے جب تخت پہ ہو بادشاہ ہو، ملیک صفت مشبہ ہے، بالکل یہ وہی بات ہے جو عالم اور علیم میں، غزنفر کو عالم کہتے ہو، جاہل پیدا ہوا تھا، کچھ عرصہ جاہل رہا، تدریجاً علم دنیا، پھر علم دین پڑھا، پھر عالم بنا۔ اللہ نہ کرے آج دماغ خراب ہو جائے تو علم مبدل بجہل ہو سکتا ہے، اللہ عالم نہیں علیم ہے، جب سے ہے جب تک رہے گا عالم رہے گا۔ ملک وہ بادشاہ، تخت پہ ہو تو بادشاہ، جب تک تخت نہ ملے بادشاہ نہ کہلائے، تخت چھن جائے بادشاہ نہ رہے، ملیک اسے کہتے ہیں، تخت ہو نہ ہو وہ بادشاہ رہے۔ گھبرا تو نہیں رہے میرے دوست؟ اچھا بسم اللہ، میں نے تو چاہتا ہوں کہ آپ کو بیداریوں کی ان سرحدوں تک لے جایا جائے کہ جہاں نیند نہ آنے والی صفت میں شراکت ہو جائے۔ فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، صاحب اقتدار بادشاہ، کون ہے وہ جسے اللہ ملک نہیں ملیک بھی کہہ رہا ہے، اور فقط ملیک نہیں مقتدر، صاحب اقتدار۔ یہاں اقتدار اردو والا نہیں عربی والا، یا ہم اقتدار کہتے ہیں کرسی کو، کرسی ہے تو اقتدار، نہیں نہیں عربی میں یہ اقتدار نہیں، یعنی صاحب قدرت بادشاہ، جو چاہے ہو جائے۔ Yeah.
ایک سال کی غیر حاضری میں باتیں بھول گئے ہو. بدلغوی صاحب کے بلا وہی صاحب اقتدار بادشاہ تلاش کرنا ہے. کون ہے وہ جسے اللہ صاحب اقتدار کہہ رہا ہے؟ اللہ اکبر. پھر وہ شاہ جی مجھے 2 کروڑ جاہل علامہ کہیں میرے لیے کوئی باعث عزت نہیں. ایک علامہ کہہ دے یہ علامہ ہے. یہ ہے میرا وقار, یہ ہے میری عزت, یہ ہے میرا مرتبہ. کائنات مل کر اسے عاجز کہے یا قادر, اس کی کوئی عزت نہیں ہوگی. کون ہے وہ جسے علی کل شیء قدیر کا مالک قادر کہہ رہا ہے؟ اللہ علی کل شیء قدیر کی مسند اقتدار پہ رہنے والا قدیر بالذات کہہ رہا ہے کہ وہ فقط شہنشاہ ہی نہیں, شاد باش مقتدر بھی ہے, وہ صاحب اقتدار بھی ہے. کون ہوگا؟ اور جب چاہتا یہ ہوں یہ بچے خود جھونٹ لیں وہ کون ہے. اشارہ چھوڑتا ہوں صاحبان اشارت کے لیے, ڈھونڈیے گا پہلی ہے, نہ بوجھی گئی تو پھر میں ہاتھ پکڑ کے دکھا دوں گا. ہاں بشرطے کہ ان کے لیے کہ جنہیں پکڑا ہوا ہاتھ دیکھنے کی عادت ہے. نقوی صاحب چھلکی پڑ رہی تھی, چل پھرنے کو جگہ نہیں, اچانک رسول نے سر اٹھایا. میرے صحابیوں ایک بات یاد رکھ لو, جی یا رسول اللہ, ما قام ولا استقام دینی الا بالشیئین سیف علی و مول خدیجۃ الکبریٰ. اپنے پاؤں پہ کھڑا نہ ہو سکتا اگر 2 چیزیں نہ ہوتی. یا رسول اللہ کون کون سی چیز؟ فرمایا اگر علی کی تلوار نہ ہوتی اور اگر خدیجہ الکبریٰ کی دولت نہ ہوتی. نہیں بس یہی سے ابلا, یہی اشارہ ہے, یہی پہیلی ہے, یہی طلسم ہے, یہی لغز ہے, یہی مہمہ ہے, اور یہی آپ نے ڈھونڈنا ہے. اب رسول نے 2 محسن بتائے اسلام کے, ایک پردہ دار, ایک مرد, ایک مستور, ایک مرد. 5ویں کی دینیات سے لے کر سیرت کی پہلی کتاب تک اسلام کی ایک محسنہ کا لقب لکھا ہوا ہے, ملیکۃ العرب.
طرف ہے نا بی بی کا لقب ہے بی بی کا خطاب ملکہ العرب نہیں ملکہ وہ ہوتی ہے جو تخت کی محتاج ہو ملکہ العرب یہ مستور تھی ملکہ ہے اگر یہی خطاب کسی مرد کو دیا جاتا تو پھر کیا ہوتا بابا ملک ہوتا ملک ہوتا اور بے شک ابھی مجلس کے بعد دیکھ لینا کچھ کتابیں ساتھ لایا کرتا ہوں مطالعے کے لیے اور اتفاقاً دو تین تفسیریں بھی ساتھ ہیں تفاسیر اہل بیت کی ضمانت سے دکھا سکتا ہوں کہ نازلت حوض الاویت فی امیر المومنین قرآن کا وارث فرما رہا ہے وہ صاحب اقتدار بادشاہ کہ جنت میں جنتیوں کو جس کی سچی محفل نصیب ہوگی وہ سوائے علی کے کوئی نہیں تو چھوڑ دوں دن والی کسر دن میں نکلے گی ہاں یہ کسر رات کی بات رات پر کل دن کا حساب دن میں انشاءاللہ ہاں حضور کون ہے وہ صاحب اقتدار بادشاہ شرماتے ہو علی کا نام لیتے ہو شرماتی ہو تو چھوڑ دو شوہر بطول ابو الحسنین میرا مولا علی وہ صاحب اقتدار بادشاہ اور وہ شاہ صاحب دیکھنے والی بات یہ ہے اللہ کہہ رہا ہے علی کو ملیک مقتدر صاحب اقتدار بادشاہ یمیل شاہ جی یا اللہ نے اپنے آپ کو مقتدر کہا ہے قرآن میں ہاں لاؤ قرآن لاؤ منبر پہ سورہ کاف پڑھنا کون اللہ علی کل شیء مقتدر اللہ فرماتا میں ہر شے پہ مقتدر ہوں یا خود مقتدر یا علی مقتدر نہیں نہیں اب علی کے بارے میں سوچ کے فیصلہ کرنا کیونکہ مقتدر دو نظر آئے مجھے ایک جلی ایک علی جتنی دیر میں نے گفتگو کرنی ہے ایسا نعرہ پھر نہ لگانا سرے سے لگانا ہی نہیں ناراض ہوں بلکہ دونوں علی ایک علی الاعلی ایک علی ابن ابی طالب دو مقتدر اب نقوی صاحب ایسا نہیں آپ کہیں یہ عالم یہ عالم ایک عالم کے بارے میں آپ کہیں کہ یہ اصول کافی پڑھ سکتا ہے اور دوسرے کے بارے میں کہیں یہ نہیں پڑھ سکتا پھر یا وہ عالم نہیں یا آپ نے تعریف غلط کی ہے سر اٹھاؤ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالو اللہ کہتا ہے میں مقتدر عرش برین پر علی مقتدر فرش زمین پر اب علی کی سرحدیں خیال کر کے بنانا جس چیز سے علی کو عاجز کہہ دو گے میں تو سمجھوں گا کہ وہ بھی نہیں کر سکتا ہیں دونوں صاحب اقتدار ہیں فرق اتنا ہے ایک بذات مقتدر ایک بالعطا مقتدر ایک کا اقتدار ذاتی ایک کا اللہ سے لیا ہوا اب
اگر علی کے اقتدار میں کہیں کسی کو دھبا دکھائی دیتا ہے تو پھر اس نے بخل کا فتویٰ دینے والے پر لگایا، اور نہیں علی والے میں کوئی اور ڈھونڈ لو، کسی کو صاحب اقتدار ملیک مان لو، بشرطے کہ میں امتحان لوں گا اس کے صاحب اقتدار ہونے کا کہ کتنا بڑا صاحب قدرت ہے، اگر دوسرا لاؤ ایسا ممبر کی قسم چھوڑ دوں گا علی کو، اپنی قوم کی طرف سے بھی ذمہ داری لیتا ہوں، چھوڑ دوں گا۔ نبی صاحب کی بلائی، یہ کیا ہے، یعنی ایک سودا اگر دو دکانوں پہ میسر ہو تو میرے لیے کوئی پابندی تھوڑی ہے کہ میں نے یہاں سے خریدنا ہے وہاں سے لے لوں گا، دو دکانیں جو ہیں ٹھیک ہے نا، اور اگر پوری مارکیٹ میں دکان ہی ایک ہو حالانکہ جہاں پوری مارکیٹ میں صرف ایک دکان پہ سودا دستیاب ہو، دکاندار نخرے سے بیچتا ہے اور نرخ بھی مرضی کا لیتا ہے، ایسا ہی ہے نا بابا، جسے چاہے دے جسے چاہے نہ دے، اور قیمت بھی مرضی کی، لیکن نقوی صاحب یہ کیا سرہ امتیاز ہے، یہ تعجب نہیں کہ دکان ایک پہ سودا ملے اور دکاندار نے بینر لگا رکھا ہو مفت لے جاؤ، صرف جس برتن میں لے جاؤ وہ پاک ہونا چاہیے، لیکن ظرف پاکیزہ ہو، اور پھر بھی کوئی نہ خریدے، صرف پاک برتن نہ لے جا سکے تو اس سے بڑی بدنصیبی کیا ہے، بہشت کا صاحب اقتدار بادشاہ علی ہے، چاہیے تو یہ تھا کہ منہ مانگی قیمت پہ بیچتا، علی کہتا ہے مفت لے جاؤ ثبوت دے دو حلالی ہو، خالی دعوے سے کیا ہوتا ہے، دعوت دلیل چاہتا ہے، نمونہ اقتدار میں دکھا دیتا ہوں، علی کے اقتدار یعنی قدرت، علی کی قدرت طاقت کیا ہے، علی کی بات ہو، علی کے غلاموں کا اللہ ایٹم بم کا نام سنا ہے، کیا ہوتا ہے، ناقابل تقسیم ذرہ، یہ ذرے دیکھتے ہو زمین کے ذرے، یہ ایک ذرہ بظاہر کتنا چھوٹا ہے، اس ذرے کو ایک کا دو کرو، دو کا چار، چار کا آٹھ، آٹھ کا سولہ، پانچ سے چلے جاؤ، یقیناً ایسے نقطے پہ پہنچے گا کہ پھر تقسیم نہیں ہو سکے گا، اس تقسیم نہ ہونے والی شے کو علم کلام میں کہتے ہیں جز لا یتجزا، اور علم حیات میں کہتے ہیں ایٹم، اس نہ تقسیم ہونے والے ذرے میں بھی تین چیزیں ہیں، نقوی صاحب نے پہلے لقمہ دے دیا، مجھ سے بھی پہلے آپ کے کانوں تک پہنچی، اس میں الیکٹرون بھی ہے، پروٹون بھی ہے، نیوٹرون بھی ہے، یعنی اس بات بھی ہے، نفی بھی ہے، مساوات بھی ہے،
الیکٹران منفی ہے، پروٹون اثبات ہے اور نیوٹران مساوات ہے، یہ تین چیزیں ہیں، یہ ناقابل تقسیم ذرہ ہے زمین کا، ہیروشیما جیسے شہروں کا وجود مٹا دیتا ہے یہ ذرہ، پورے ذرے کی طاقت ڈھونڈو۔ اب ایک تولے مٹی کے ذروں کی طاقت کا حساب لگاؤ، ایک کلو مٹی کی طاقت کا حساب لگاؤ، ایک من مٹی کی طاقت کا حساب لگاؤ، ایک مرلہ زمین کھود کے اس کی جوہری توانائی نکالو اس کی طاقت کا حساب لگاؤ، ایک بیگھے کا حساب لگاؤ، ایکڑ کا، مربع کا، ریاست کا، ملک کا، پھر روح زمین کا، اور جب زمین کی طاقت سمجھ میں آ جائے تو پھر سمجھ لینا کہ یہ تراب کی طاقت ہے تو ابو تراب کی قدرت کیا ہے۔ اگر آپ کی مودت کی یہ معراج ہے تو پھر چاہتا ہوں اس معراج کی معراج ہو، سنوگی صاحب زینے بڑھائے جائیں، ہاں بشرطے کہ سفر کرے گا وہی جس کو گزرے ہوئے دونوں عشرے یاد ہیں میرے، ہاں باقیوں کے لیے نیا سفر ہوگا، مسلسل سفر اسی کے لیے ہے کہ جس کے دماغ میں گزری ہوئی باتیں بھی یاد ہوں۔ لیجیے حضور آگے کا زینا بگیشا جی طے کرتے ہیں، یہ ہاتھ ہے نا ہاتھ، اس کی چار انگلیاں ہیں، علی کی قدرت بتاتا ہوں، اقتدار، یہ چار انگلیاں ہاتھ کی، اس کو کان کے قریب یوں ہاتھ جھٹکیں تو شب کی آواز سنائی دیتی ہے، دیتی ہے نا، ابھی بیٹھے بیٹھے تجربہ کر لیں، آتی ہے نا، یہ ہوا بھی ہے اور ایک آواز بھی محسوس ہوتی ہے، یہ کیا ہے، یہ چار انگلیوں کی طاقت کا رد عمل ہے، یہ ایسے کیا نا ایسے، یعنی یہ ہوا بھی لگی اور یہ جو سائیں یا شک کی آواز محسوس ہوئی، یہ چار انگلیوں کی طاقت کا رد عمل ہے۔ اب ایک انگلی گرا دیتے ہیں، ہے لیکن پہلے سے ذرا کم ہو گیا ہے رد عمل، ایک انگلی اور ہٹا دیتے ہیں، اب ہے ہوا بھی ہے آواز بھی ہے مگر پہلے سے بہت ہلکی، اب تیسری انگلی بھی گرا دیتے ہیں، اب ایک انگلی، اب رد عمل اتنا کم ہو گیا ہے کہ نہ آواز آ رہی ہے نہ ہوا لگ رہی ہے، نہیں منڈی اور ارد گرد کے آنے والے مومنوں یا ذہن کا وہ دریچہ کھول لو کہ غزل پر تمہارے خانہ ادراک میں آ کے بیٹھ جائے اور رس بانٹ دے، ورنہ میں بات کرنے لگا ہوں۔ یعنی ایک انگلی رد عمل ہے لیکن اتنا خفیف، نہ آواز نہ ہوا، زمین سے سورج کا فاصلہ 9 کروڑ میل ہے اور تمہاری زمین سے سینکڑوں گنا بڑا سیارہ ہے، جانتے ہو، اور میں ذمہ داری سے بھی چوراہے کھڑا کر کے میری زبان کاٹ لینا اگر نہ دکھا سکوں، حدیث نبوی ہے ان اللہ وقال علی الشمس 70,000 ملک، اللہ نے سورج کو 70,000 تنابیں ڈالی ہیں، 70,000 نوری زنجیریں، 70,000 نوری رسے ڈوریں، کوئی چیز تو سمجھ میں آ گئی ہوگی، ایک ایک ڈور، ایک ایک زنجیر، ایک ایک رسا، ایک ایک فرشتے کے ہاتھ میں ہے، فرشتے کی طاقت کیا ہے، ایک فرشتے کی، ایک فرشتے کی طاقت کیا ہے، 600 ضرب 600 میل کا خطہ لوط جبریل نے اپنے ایک پر کی نوک پر،
کبھی کبوتر یا مرغی کے پر دیکھے ہیں یہ مختلف کلیاں ہوتی ہیں ایک کلی الگ کر لو نا اس طرح ایک پر جبریل نے اٹھایا اتنا بلند کیا فرشتوں کی تسبیح زمین والوں نے سنی زمینی مرغوں کی آزان فرشتوں نے سنی ساری رات اٹھا کے کھڑا رہا کہتا مجھے لگ رہا تھا میں نے خالی ہاتھ اٹھایا ہوا ہے یہ 600 میل لمبا 600 میل چوڑا خطہ زمین تھا پہاڑوں دریاؤں چشموں مکانوں انسانوں حیوانوں سمیت یہ ہے ایک فرشتے کی طاقت اور 70,000 فرشتے سورج کو کھینچتے ہیں مشرق سے مغرب مغرب سے مشرق زمین سے 700 گنا بڑا ہے کروڑوں میلوں کے فاصلے پہ زمین بابل پہ کھڑا ہے علی ایک انگلی کا اشارہ ہوا دیوار اثر سے ٹکرائی جس کی ایک انگلی کی رد عمل کی یہ طاقت ہو دو کی کیا ہوگی تین کی کیا ہوگی چار کی کیا ہوگی سلوات کا یہی مقصد ہے کہ میں روک دوں بیان سمجھ میں آئی ہے بات پنجے کی طاقت کیا ہوگی کلائی کی کیا ہوگی بازو کی کیا ہوگی سینے کی کیا ہوگی بدن کی کیا ہوگی یہ ظاہر ہے پھر علی کے باطن کی کیا ہوگی ایسا ایسا صاحب اقتدار لا سکتے ہو لاؤ لاؤ میں چھوڑ دوں گا علی کو ورنہ میں تو کہا کرتا ہوں کہ اگر نہیں لا سکتے یا جب تک نہیں لا سکتے تب تک گزارا علی سے کرو جب دوسرا مل جائے چھوڑ دینا یہ نقوی صاحب اتنا سا تھا علماء خطبہ سے سننا شروع کیا اور آج تک جب کبھی میرے مولا کے سورج لوٹانے کا معجزہ بیان کیا جائے بڑے نعرے لگتے ہیں آج بھی لگے چہرے کھل اٹھتے ہیں کھلنا چاہیے لوگوں کے شیر ہوں تو سوا شیر بناتے ہیں اور خدا نے تمہیں ایسا وزن امام دیا ہے کہ جس کے وزن بڑھنے کی گنجائش ہی نہیں تو کھلنا چاہیے چہرے لیکن یاد رکھ لو منڈی والوں یہ سورج پلٹانے میں نقوی صاحب ایک معجزہ نہیں ہے تو مجبوری یہ ہے کہ میں نے عرفان کا سفر کرنا ہے عشرے میں ورنہ پورا عشرہ ختم ہو سکتا ہے شرط لگا لو میں صرف یہی گنواتا رہوں پورے عشرے میں کہ اس ایک معجزے کے پیچھے معجزے کتنے ہیں تو ختم نہیں ہوتے بظاہر دوسرا بظاہر ایک معجزہ دوستو لیکن اس ایک کے پیچھے 1 کروڑ معجزہ
نبی صاحب بہت سے چہرے سوالیہ ہیں, ہاں کہ غزنفر نے کیا کہہ دیا. دیکھیے میں تھوڑا سا رابطہ بنا دیتا ہوں, کل تک سوچتے رہنا پھر فیصلہ ہوگا. اب آسانی کے لیے قبلہ ایک وقت مقرر کرتے ہیں. آج کل سورج کتنے بجے ڈوبتا ہے؟ ساڑھے چھ. تو یوں ہی سمجھ لیں کہ اس دن بھی 6:30 ہی ڈوبا تھا. یہ ہم بات کو آسان سمجھنے کے لیے ایسا کہہ رہے ہیں کہ اس دن 6:30 بجے سورج ڈوبا جب علی نے لوٹایا. لوہے محفوظ پہ لکھا تھا کہ 6:31 پر اتنے لاکھ بچے پیدا ہوں گے. اللہ جانے میں نے کیا کہا ہے اور خدا جانے تم نے کیا سنا ہے. بھائی اللہ نے لوہے محفوظ پہ لکھا تھا کہ 6:31 پر 1,000,000 بچے پیدا ہوں گے. مثال کے طور پر 6:31 پر 1,000,000 مریں گے, 6:31 ہوں گے تو پیدا ہوں گے نا. ہوں گے تو مریں گے. 6:35 پہ اتنے آدمیوں کا رزق بڑھے گا, اتنوں کا گھٹے گا. 6:35 پہ فلاں جگہ بارش ہوگی, فلاں جگہ آندھی آئے گی, فلاں جگہ زلزلہ ہوگا, فلاں جگہ ہوائیں چلیں گی. 6:30 سے وقت آگے بڑھے گا تو ہوگا نا. علی نے تو سورج کو روک لیا واپس, اب جب تک علی نہیں بھیجے گا پیدا ہونے والا پیدا نہیں ہو سکتا, مرنے والا مر نہیں سکتا, بڑھنے والے کو رزق مل نہیں سکتا, گھٹنے والے کا گھٹ نہیں سکتا, بد نصیبی والے کا مقدر خراب نہیں ہو سکتا, چمکنے والے کا ماتھا چمک نہیں سکتا. اور جو انگلی کے ایک اشارے میں خالق سے رہ کر رزق تک کائنات کے سارے نظام رکھتا ہو وہ خود کیا کرتا ہوگا. تقدیر و تدبیر و تکوین کے اتنے نظام پابند ہوں, اللہ جانے اس کا ارادہ کیا ہوگا, اللہ جانے اس کی مشیت کیا ہوگی. اور علی کی مشیت کی سرحدیں سوچ کے بنانا تو خود کہتے ہیں نحنو مشیت اللہ, ہم 14 کے 14 اللہ کی مشیت. اور علی کا یہ ہے اقتدار. اور مجھے اپنے گزرے ہوئے عشرے کا کہا ہوا لفظ یاد ہے, الحمدللہ. ہاں اور تمہارے وقتاً فوقتاً امتحان بھی لیتا رہوں گا. ہاں اور رعایتی نمبر نہیں دینے کا, میں ایک نمبر بھی رعایتی نہیں ملے. ہاں دیکھیے ابھی آپ کی یاداشت کے امتحان بھی ہے, بس میں نتیجہ دینے لگا ہوں. کون ہے صاحب اقتدار بادشاہ؟ علی. یا ایسا دوسرا لاؤ نہیں ملتا تو پھر یہ ہے جس کی سچی محفل نصیب ہوگی. کس کو؟ متقین کو. گزشتہ عشرے میں اسی منبر سے رات کی ایک مجلس سے میں نے ایک حدیث بتائی تھی آپ کو
کہ رسول فرماتے ہیں اِنَّا اَكْسَرَ اَهْلَ الْجَنَّةِ الْبُولَحَا کہ جنت میں اکثریت بے وقوفوں کی ہے. یاد ہے؟ یاد آئی حدیث؟ آگئی یاد؟ اچھا چلو جنہیں یاد نہیں اب یاد آگئی ہوگی, اور جو پچھلے سال نہیں تھے انہوں نے اب سن لیا. رسول فرماتے جنت میں اکثریت بے وقوفوں کی ہے, پاگلوں کی نہیں. جو کرتے پھاڑ کے اینٹ لے کے آدمیوں کے پیچھے دوڑ رہے ہیں وہ نہیں, بے وقوف. وہ بھی تو بے وقوف ہے نا کہ ہزار کی چیز 10 روپے میں بیچے اور خوش بھی ہو. ٹھیک ہے نا, بھائی ہزار کی شے ہو 10 میں بیچی اور بغلیں بجا رہا ہے کہ میں نے گاہک کو خریدار کو لوٹ لیا. بابا لوٹ گئے کہ لوٹ لیا؟ سر اٹھاؤ. رسول فرماتے تم اللہ کے پاس لے جاؤ گے علی کی ولایت, اللہ امتحان کے لیے پوچھے گا بدلے میں جنت دے دوں, تم راضی ہو جاؤ گے کہ اللہ کو لوٹ گیا بے وقوف, لوٹ گئے ہو یا لوٹ لیا ہے؟ فرما رہا ہے قرآن میں من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, جو ایک حسنہ لائے گا اسے 10 ویسی دوں گا ایک حسنہ کے بدلے 10. حسنہ کیا ہے؟ رسول نے فرمایا یا علی حبک حسنہ, اے علی تیری محبت ہے حسنہ. جب مجھ جیسا بے وقوف جائے گا جنت لے کے راضی ہو جائے گا, جب سلمان جائے گا, بوزر جائے گا, مقداد جائے گا, عمار جائے گا, قمبر جائے گا, مالک اشتر جائے گا, اللہ پوچھے گا کیا لائے ہو؟ علی کی ولایت, جنت دے دوں, سجدہ کر کے کہیں گے تیرا قانون ہے کہ مثل کا بدلہ مثل, جو لائے ہیں اس سے کم راضی پہ نہیں ہوں گے, علی لائے ہیں علی چاہیے. سلمان جیسوں کو علی کے بدلے میں علی ملے گا, کیونکہ اللہ کو پہلے سے خبر تھی. اسے فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر, جو متقین ہیں وہ نہروں اور باغوں والی جنتوں میں ہوں گے, اور فقط ہوں گے نہیں, ایک صاحب اقتدار بادشاہ کی سچی محفل میں بھی ہوں گے. درود پڑھ لو مل کر بابا دے بلند. کچھ لطف بھی آیا یا وقت ضائع ہوا؟ بسم اللہ. بس جب کبھی پڑھنے والے کو صرف دعا دیا کرو, شکریہ ادا کیا کرو حسین کا, پڑھنے والا شکریہ کا حقدار نہیں, صرف دعا کا مستحق ہے. اور شکریہ حسین کا, ماشاءاللہ بہت خوبصورت سوال کیا آپ نے. میں چونکہ بہت دور تک ہیں میرے سامعین, ہر ایک تک آواز نہیں پہنچی ہوگی, میں ایک جملے میں عرض کیے دیتا ہوں. بڑی معتبر کتابوں میں دیکھا ہے میں نے کہ ہر شب جمعہ کی, ہر جمعہ کی رات آدم سے عیسیٰ تک سارے نبی, جبریل سے سلسائیل تک وہاں سے جلوس بنتا ہے میرے رسول کی قیادت میں. وہ جلوس کربلا آتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی تو مجھے آگے کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں. زمانے کے مطابق صف بنتی ہے, پہلے آدم پھر لو, زمانے کے مطابق ایک ایک نبی آگے بڑھتا ہے.
السلام علیکم بلا تسبیح یا صاحب القبۃ السامیۃ قد شکرنا لک حسین ہم تیرا شکریہ ادا کرنے آئے تو نے ہماری شریعت بچائی تو نے ہمارا کلمہ بچایا تو نے ہمارا دین بچایا منڈی بہادین والوں نبی شکریہ کرتے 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 آخر میں حسین کا نانا تیرا میرا رسول سب سے اور اس کے بارے میں قبلہ لفظ پڑے ہیں بلا تشبیہ فن قب النبی علی قبره نانا قبر کو گلے سے لگاتا ہے گلے سے لگا کے کہتا ہے السلام علیکم یا صاحب القبۃ السامیہ قد شکرت لک اے بلند و بالا دربار کے مالک حسین تیرا نانا بھی تیرا شکریہ ادا کرنے آیا ہے یتزلزل قبر الحسین زلزالا شدیدا حسین کی قبر کو زلزلہ آتا ہے کمر تک حسین باہر آ جاتے ہیں نانا آپ نے آنے کی ایسے آتے تو مجھے کوئی ناراضگی نہیں تھی تو تھوڑی تکلیف اور کرو اسی طرح جلوس کے ساتھ میرے ساتھ شام چلو تم میرا شکریہ ادا کرنے آئے ہو میں زینب کا شکریہ نانا میں اپنی بہن کا شکریہ ادا کرنے جاتا ہوں اگر میری بہن زینب نہ ہوتی نانا نہ تیرا باقی کچھ رہتا نہ میرے دین کا کچھ باقی رہتا اور بس کوشش کرنا پچھلے سال بھی ہر مجلس میں تم سے یہی کہتا رہا ہوں کہ اگلے سال وہی روئے گا جو رہے گا اور دیکھ لو جس کے نصیب میں تھا یہ رونا وہ باقی ہے چلے جاؤ گے تم میں بھی کل اس وقت آؤں گا تم بھی کل اس وقت جمع ہوگے لیکن جو شام سے چل کے آئی ہے خدا بزرگ برتر کی قسم وہ واپس نہیں جائے گی وہ پورا اشرا تمہاری مہمان ہے یہاں عظمت اللہ جی میں عرض کرنے لگا ہوں ساری بیویاں چلی جاتی ہیں جب بقیہ والی بیوی دیکھتی ہے کہ میری بیٹی زینب نہیں گئی واپس ماں کا دل ہے نا بابا ماں کا جگر ہے ماں کا کلیجہ ہے بیوی بھی واپس نہیں جاتی یہی پڑا ہے کتابوں میں ساری رات دونوں ماں بیٹیاں عزا خانے میں پھرتی ہیں لب سمجھ میں آ گیا تو قبر میں بھی رونے کے لیے کافی ہے بیٹی بلا تشبیہ ماں کا ہاتھ پکڑ پکڑ کے دکھاتی اما فلاں مومن یہاں بیٹھا رو رہا تھا اما فلاں مومن اس جگہ رو رہا تھا فلاں مومن اس جگہ رو رہا منڈی والوں اچانک جگہ بتاتے بتاتے بیٹی ایک سوال کرتی ہے زمین کانپتی ہے سوال کیا ہوتا ہے اما یہ لوگ جو اونچی اونچی آواز میں رو رہے تھے انہیں پتھر تو کسی نے نہیں مارے اماں نے رونے سے منع تو کسی نے نہیں کیا مارو کے کہتی ہے بیٹی کوئی گناہ تھوڑی کر رہے تھے رو تو تیرے مظلوم بھائی کو رہے تھے اب معاف کر دینا سیدو جب کہتی ہے رو تو تیرے بھائی کو رہے تھے کوئی جرم کیا ہے بلا تشبیہ سر سے چادر اتارتی ہے بی بی کہتی ہے اگر تیرے بیٹے کو رونا جرم نہیں تو میرا سر زخمی کیوں ہے میں بھی تو ہائے حسین کر کے رویا کرتی تھی کبھی مجھے نیزوں سے روکا جاتا کبھی مجھے پتھروں سے روکا جاتا بانیان کی مسائی پہ شرط ہے مومنین مومنات کی شرکت ہماری لاکھوں دعاؤں کی
جو آئے ہمارے وارث پہ جلد ہو. اللہم قل ولی رحمت جلد الحسن صلى الله عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار ولي ما في المقاعد ونافر ولي ما علينا حتى تسكنه أرضك ونصرته فيها طويلا يا رب محمد وعلى محمد أجل فرجهم لحائمهم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بحق محمد وعلى